إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَعَبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ رمضان مبارک ایک ایسا مہینہ ہے کہ ہر مسلمان اس کی طرف ایک طبعی میلان رکھتا ہے اور اس کی برکتوں اور سعادتوں سے مستفید ہونا چاہتا ہے چنانچہ وہ اس کی طرف لپکتا ہے اور اس سے مستفید ہونے کے لیے بھرپور ذوق و شوق جوش و خروش اور جذبے اور ولولے سے حصہ لیتا ہے مہینہ بھر کے لیے گھر میں راشن جمع کر لیتا ہے مزے مزے اور رنگا رنگ کے کھانوں اور مشروبات کا اہتمام کرتا ہے روزے بھی رکھتا ہے نمازیں بھی پڑھتا ہے حتیٰ کہ فجر کی نماز باجماعت ادا کرنے کے لیے مسجد میں حاضر بھی ہوتا ہے تراویح بھی پڑھتا ہے تلاوت قرآن پاک بھی کرتا ہے دعائیں بھی مانگتا ہے اور ذکر و اذکار بھی کرتا ہے مگر پھر رمضان کا مہینہ ختم ہوتے ہی یکایک وہ سب کچھ ترک کر دیتا ہے اور الٹے پاؤں لوٹ جاتا ہے اور پھر انہی بھول بھلائیوں میں کھو جاتا ہے اس کے رویے میں رتی بھر فرق نہیں آتا وہی چال بے ڈھنگی جو پہلے تھی سو اب بھی ہے والا معاملہ ہوتا ہے سمجھ سے والا تر ہے کہ اسے اچانک یہ کیا ہو جاتا ہے مہینہ بھر جو کچھ ہو بڑے ذوق و شوق انہماق اور اہتمام سے کرتا رہا وہ سب کچھ کیا تھا کیا اسے ڈھونگ اور ڈرامہ کہیں بہروپ اور بھیس کہیں مکاری اور شعبہ دبازی کہیں ضعف ایمان کہیں یا منافقت کہیں اللہ اور اہل ایمان کو دھوکہ دینا کہیں یا نہ سمجھی کہیں اس کا فیصلہ کرنا بہرحال کسی انسان کے بس کی بات نہیں ہے تاہم اتنا ضرور کہا جا سکتا ہے کہ یہ یقیناً نہ سمجھی اور نادانی ہے ضعف ایمان ہے دین سے لا علمی اور نواقفی ہے دین کے معنی و مفہوم اور مطلوب و مقصود کے حوالے سے قصور فہم ہے دین سے بے رغبتی اور دنیا کی ہوس ہے جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں کلا بل تحبون العاجلۃ وتذرون الآخرۃ ہرگز نہیں اصل بات یہ ہے کہ تم لوگ جلدی حاصل ہونے والی چیز یعنی دنیا سے محبت رکھتے ہو اور آخرت کو چھوڑ دیتے ہو
تو دین سے بے رغبتی کی اگرچہ یہ ساری وجوہات بھی ہو سکتی ہیں کہ جن کا بھی ہم نے ذکر کیا، مگر مال و دولت کی محبت اور رغبت و چاہت دین سے دوری اور بے رغبتی کی گویا جڑ اور بنیاد ہے، خلاصہ نچوڑ ہے، کیونکہ مال اس امت کا خصوصی مرکزی اور بنیادی فتنہ ہے، جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان لکل امت الفتنہ وفتنۃ امتی المال، یقیناً ہر امت کے لیے کوئی نہ کوئی فتنہ ہوتا ہے، آزمائش ہوتی ہے، اور میری امت کا فتنہ مال ہے. یعنی یوں تو ہر امت کے لیے بے شمار فتنے ہوتے ہیں، کوئی شخص کسی ایک فتنے میں مبتلا ہوتا ہے، کوئی شخص کسی دوسرے میں فتنے میں مبتلا ہوتا ہے، مگر ایک ایسا فتنہ کہ ساری امت جس کی لپیٹ میں آ جائے الا ماشاء اللہ، وہ اس امت کا خصوصی فتنہ ہوتا ہے. چنانچہ امت محمدیہ علیہ صاحب صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ خصوصی فتنہ مال و دولت ہے. اور مال کا فتنہ ہونا کثرت مال کی وجہ سے ہے، اگرچہ قلت مال بھی فتنہ ہوتا ہے، مگر مال کی تنگی اور فتنہ کمی کو، قلت کو برداشت کرنا نسبتاً آسان ہوتا ہے. اور دوسرے یہ کہ مال کی تنگی کے حوالے سے جو کوتاہیاں انسان سے سرزد ہوتی ہیں وہ بھی نسبتاً چھوٹی ہوتی ہیں، جبکہ کشادگی و وسعت رزق کے عموماً سنگین منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں، جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ وَلَكِنْ يُنَزِّلُ بِقَدَرٍ مَّا يَشَاءُ إِنَّهُ بِعِبَادِهِ خَبِيرٌ بَصِيرٌ. اور اگر اللہ اپنے بندوں کو کھلا رزق دے دیتا تو وہ دنیا میں سرکشی برباد کر دیتے، مگر وہ ایک حساب سے جتنا چاہتا ہے نازل کرتا ہے، یقیناً وہ اپنے بندوں سے باخبر ہے اور ان پر نگاہ رکھتا ہے. اور ایک جگہ فرمایا کلا ان الانسان لیطغى ان رآه استغنى، ہرگز نہیں، انسان سرکشی کرتا ہے اس بنا پر کہ وہ اپنے آپ کو بے نیاز دیکھتا ہے. غور فرمائیے، فراوانی رزق کو یہاں بے نیازی کا نام دیا گیا ہے. وسعت رزق جو انسان کو واقعتاً بہت سی چیزوں سے بے نیاز کر دیتی ہے، بہت سی ضرورتوں سے بے نیاز کر دیتی ہے، جیسے کہ اگر وسعت رزق ہو، فراوانی رزق ہو، تو انسان بہت ساری محنت و مشقت سے بے نیاز ہو جاتا ہے، دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے بے نیاز ہو جاتا ہے، اسی طرح اور بہت سے مسائل سے انسان بے نیاز ہو جاتا ہے، مگر وہ بے نیازی جو ایک حد تک جائز بے نیازی تھی اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کی صورت میں تھی، جب وہ بے نیازی حد سے تجاوز کر جاتی ہے تو پھر سرکشی کا روپ دھار لیتی ہے. پھر انسان کسی سے سلیقے سے بات کرنے کی ضرورت سے بے نیاز ہو جاتا ہے. جب وہ بے نیاز ہوتا ہے، جب اس سے کے پاس مال و دولت آ جاتا ہے، پھر حسن اخلاق کی ضرورت سے بے نیاز ہو جاتا ہے، پڑوسی کے حقوق ادا کرنے کی ضرورت سے بے نیاز ہو جاتا ہے، چھوٹوں کے ساتھ شفقت سے پیش آنے اور بڑوں کا احترام کرنے کی ضرورت سے بے نیاز ہو جاتا ہے، غریبوں، مسکینوں، یتیموں اور محتاجوں کی مدد اور تعاون کرنے کی ضرورت سے بے نیاز ہو جاتا ہے، بلکہ اس کے برعکس وہ ان پر ظلم و ستم کرنے کو اپنی ضرورت سمجھ لیتا ہے. تو یہ بہت بڑی حقیقت ہے کہ ان الانسان لیطغى ان رآه استغنى، انسان جب اپنے آپ کو مستغنی پاتا ہے تو سرکشی کرنے لگتا ہے، اور یہ استغنا، یہ بے نیازی محض مالی استغنا ہی نہیں ہے کہ جس انسان کے پاس وافر مال و دولت موجود ہو
وہی مستغنی ہوتا ہے یا بے پرواہ ہو جاتا ہے، بے نیاز ہو جاتا ہے، صرف یہی نہیں بلکہ کسی میدان میں بھی اور کسی پہلو سے بھی ہو، علم کے لحاظ سے بھی ہو سکتا ہے، ایک آدمی کے پاس بہت زیادہ علم آ جائے تو بھی اکڑتا ہے، بے نیاز ہو جاتا ہے، لاپرواہ ہو جاتا ہے، اولاد کے لحاظ سے بھی ہوتا ہے، جس کے دو چار بیٹے ہو جائیں وہ اکڑتا ہے اور فخر سے پھولا نہیں سماتا، جسمانی قوت و طاقت کے لحاظ سے بھی ہوتا ہے، افرادی قوت کے لحاظ سے بھی ہوتا ہے کہ جس کے تحت بہت سے سینکڑوں اور ہزاروں لوگ کام کرتے ہیں وہ بھی بے نیاز ہو جاتا ہے، عہدہ و منصب کے لحاظ سے بے نیاز ہوتا ہے، جان پہچان اور واسطے اور سفارش کے لحاظ سے بے نیاز ہو جاتا ہے، اور اسلحے کی طاقت کے لحاظ سے بے نیاز ہو جاتا ہے، اور وہ بھی حقیقی استغنا نہیں ہوتا، حقیقی بے نیازی نہیں ہوتی، بلکہ فرمایا الرآہ استغنا، وہ اپنے آپ کو بے نیاز اور مستغنی دیکھتا ہے، یعنی اپنے آپ کو بے نیاز سمجھنے لگتا ہے، ورنہ حقیقت میں تو انسان کبھی مستغنی ہو ہی نہیں سکتا، بے نیاز ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ اس کے پاس جو کچھ ہے وہ عارضی ہے، ناقص ہے اور مستعار ہے، اور دینے والا جب چاہتا ہے واپس بھی لے لیتا ہے، وہ زندگی ہو، دولت ہو، علم ہو، صحت و تندرستی ہو، قوت و طاقت ہو، کچھ بھی ہو، وہ یقیناً واپس لیتا ہے، اور یہ اپنی قوت و طاقت پر اترانے والا جس طرح خالی ہاتھ آیا تھا اسی طرح خالی ہاتھ رخصت ہو جاتا ہے، تو پھر وہ حقیقت میں کیسے مستغنی ہو سکتا ہے؟ یہ بس کثرت دولت کے نشے میں مدہوش ہو کر اسے ایسے لگتا ہے، اسے ایسے نظر آتا ہے کہ وہ مستغنی ہو گیا ہے، اب ہر چیز سے بے نیاز ہو گیا ہے، ورنہ حقیقت میں ایسا نہیں ہے، کثرت مال و دولت، وسعت رزق اور فراوانی نعم عموماً انسان میں بے نیازی پیدا کرتی ہیں، اسے فخر و غرور پر آمادہ کرتی ہیں اور سرکشی پر ابھارتی ہیں، فراوانی رزق جہاں ایک طرف بہت بڑے فوائد کی حامل اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہے، وہاں دوسری طرف اس کے کچھ ضمنی منفی اثرات بھی ہوتے ہیں، اور وہ منفی اثرات بہت چھوٹے بھی ہو سکتے ہیں اور بہت بڑے بھی ہو سکتے ہیں، اس کے چھوٹے اثرات میں سے ایک یہ ہے کہ انسان دین اور دنیا کے کاموں میں سست و کاہل ہو جاتا ہے، نازک اندام اور نازک مزاج ہو جاتا ہے، وہ کھردراپن جو دین کے کاموں کو کی مشق دین کے کاموں کی مشقتوں کو جھیلنا آسان کر دیتا ہے، اور جو کامیاب زندگی کے اصولوں میں سے ایک ہے اور جو مطلوب ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس کی تلقین کیا کرتے تھے کہ ایک شوشنو کھردرے بن جاؤ، جب مال و دولت آتا ہے انسان کے پاس تو انسان اس کھردرے پن سے محروم ہو جاتا ہے، اور کھردرے پن والے شخص اور نازک مزاج اور نازک بدن شخص کے طرز زندگی کا فرق تو آپ سمجھتے ہی ہوں گے، کھردرے پن والے شخص کی زندگی میں کوئی تکلف نہیں ہوتا، روکھی سیوکھی مل گئی خالی کوئی شپا نہیں، جہاں بٹھایا بیٹھ گئے کوئی پرواہ نہیں، جیسی ذمہ داری سونپی گئی، جیسا کام دیا گیا کر لیا، کوئی عزت کا مسئلہ نہیں بنایا، انا کا مسئلہ نہیں بنایا، دوسری طرف نازک مزاج والے صاحب کا حال بھی آپ کو معلوم ہے کہ جب تک پورے تکلف کے ساتھ انہیں کھانا پیش نہ کیا جائے کھانا حلق سے نیچے نہیں اترتا، بیٹھنے کے لیے کرسی پیش کی جائے تو ناک بھوں چڑھاتے ہوئے ناگواری سے بیٹھتے ہیں کہ صوفے سے کم کوئی چیز ان کی تشریف کو گوارا نہیں ہوتی، اور اسی طرح ہر کام میں بس تکلف ہی تکلف ہوتا ہے، حتیٰ کہ نماز پڑھتے ہوئے شکر پڑنے کے ڈر سے وہ پوری نماز میں کپڑے ہی وہ سمیٹتے رہتے ہیں اور سنوارتے رہتے ہیں،
تو آسانیوں، سہولتوں اور فراوانیوں کے یقیناً سائیڈ افیکٹس ہوتے ہیں، اور یہ اس کے سائیڈ افیکٹس کی ایک ہلکی سی جھلک ہے، ورنہ تن آسانیوں، کوتاہیوں اور سرکشیوں کا سلسلہ تو ایک دراز ہے۔ وسعت رزق کے ضمنی منفی اثرات میں سے ایک یہ بھی ہے، جو کہ شاید سب سے کم اور سب سے چھوٹا نقصان سمجھا جاتا ہو، جبکہ حقیقت میں یہ بھی چھوٹا نقصان نہیں ہے، کیونکہ انسان کے سوچ کا دھارا ہی بدل دیتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ آدمی کی اشتہا اور بڑھ جاتی ہے، اس کے لالچ، اس کے طمع، اس کے طلب اور خواہش میں اضافہ ہو جاتا ہے، اور شکر و سپاس گزاری میں کمی آ جاتی ہے۔ اور شاید ایک ایسی ہی صورتحال کی طرف اشارہ کرتے ہوئے حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ابتلینا بالضرائی فصبرنا ابتلینا بالسرائی فلم نصبر، کہ ہم تنگیوں، تکلیفوں، مشقتوں اور مصیبتوں کی آزمائش میں مبتلا ہوئے تو ہم نے صبر کیا، اور آسانیوں، سہولتوں اور فراوانیوں اور خوشحالیوں کی آزمائش میں مبتلا ہوئے تو ہم صبر نہ کر سکے۔ یہاں صبر نہ کر سکے کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ مال و دولت کی فراوانی آنے کے بعد انہوں نے کوئی معاذ اللہ بے رغبتی اختیار کر لی ہوگی، یا فرائض میں کوتاہی برتنے لگے ہوں گے، یا مال و دولت کی کثرت اور بہتات کی وجہ سے وہ دوسروں پر ظلم و ستم کرنے لگے ہوں گے، یا لوگوں کو حقیر جاننے لگے ہوں گے، یا سرکشی پر اتر آئے ہوں گے۔ ہرگز ایسا نہیں ہے، بلکہ اس کا مفہوم یہ ہے کہ ان خوشحالیوں پر جس قدر اللہ کا شکر کرنا چاہیے تھا شاید وہ اتنا نہ کر سکے۔ وابتلینا بالسرائی فلم نصبر، خوشحالیوں کی آزمائش میں ہم مبتلا ہوئے تو ہم صبر نہ کر سکے، اور یہ اللہ کا قانون ہے کہ وہ لوگوں کو تنگی اور تکلیف میں بھی آزماتا ہے، اور تونگری اور خوشحالی میں بھی آزماتا ہے، اور کبھی دونوں چیزوں سے کسی کو آزماتا ہے۔ وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ، اور ہم اچھے اور برے حالات میں ڈال کر تمہاری آزمائش کریں گے، اور بالآخر تمہیں ہماری طرف ہی لوٹنا ہے۔ تو تنگی اور تکلیف پر صبر کرنا آسان ہے، مگر خوشحالی اور فراوانی رزق پر صبر کرنا آسان نہیں ہے۔ لہذا اصل خطرے کی بات امیری ہے، فقیری نہیں، جیسا کہ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام سے مخاطب کرتے ہوئے وسلم نے فرمایا، فواللہ ما الفقر اخشى علیکم، اللہ کی قسم تمہارے فقر و فاقے کا مجھے ڈر نہیں ہے، تمہارے غریب ہو جانے اور فقیر ہونے جانے کا ڈر نہیں ہے۔ یعنی مجھے یہ ڈر نہیں ہے کہ تم غریب ہو کر، فقیر ہو کر بہکنے اور بھٹکنے لگو گے، ولیکن اخشى ان تبسط علیکم الدنیا کما بسطت علی من کان قبلکم، بلکہ ڈر یہ ہے کہ دنیا تم پر کشادہ ہو جائے، دولت کی فراوانی تم پر ہو جائے، جس طرح کہ تم سے پہلی قوموں پر ہوئی تھی، فتنفسوها کما تنفسوها، اور تم اس وسعت رزق اور فراوانی رزق میں مزید اسے حاصل کرنے کے لیے آپس میں سب قتلے جانے لگو، ایک دوسرے سے بڑھ جانے کی کوشش کرو، کما تنافسوها، جس طرح وہ لوگ دنیا کے حصول میں آپس میں سب قتلے جانے کی کوشش کرتے رہے، فتہلککم کما اہلکتہم، اور وہ دنیا کی فراوانی حاصل کرنے کے لیے تمہاری یہ مشقت، تمہاری یہ کوشش تمہیں اس طرح تباہ و برباد کر دے، ہلاک کر دے، جس طرح ان لوگوں کی کیا۔ اندازہ کیجئے جو بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کر ارشاد فرمائی ہے وہ کتنی اہم ہو سکتی ہے۔ اور قسم اس لیے نہیں کھائی کہ آپ لوگ یقین کر لیں، بلکہ قسم اس کی اہمیت کی بنا پر کھائی ہے، اور قسم اس لیے کھائی ہے تاکہ آپ لوگ اسے معمول سے زیادہ توجہ دیں، کیونکہ یہ بہت اہم بات ہے کہ اس میں صرف افراد کا نہیں بلکہ قوموں کا مستقبل پنہا ہے۔ اور وہ کیا بات ہے کہ جس پر قسم کھائی ہے؟
وہ یہ ہے کہ مجھے تمہارے فقر و فاقے کا ڈر نہیں ہے، تمہارے غریب اور مفلس ہو جانے کا ڈر نہیں ہے، بلکہ مال و دولت کی فراوانی کا ڈر ہے کہ کہیں وہ تمہیں تباہ و برباد نہ کر دے۔ اور سابقہ قوموں کے واقعات اس پر شاہد ہیں، اور ہم سب کا بھی اس مشاہدہ اس پر ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ مال و دولت واقعی ایک فتنہ ہے، اس میں اتنی کشش ہے کہ مہینہ بھر کی محنت کو پل بھر میں ختم بلا دے۔ ہم نے دیکھا کہ مسجدیں پورا مہینہ جو نمازیوں سے کھچا کھچ بھری ہوتی تھیں کہ تل درنے کو جگہ نہ ہوتی تھی، عید کا چاند نظر آتے ہی ایسی خالی ہوئیں کہ اب فجر کی نماز میں بہت مشکل ایک صف پوری ہوتی ہے۔ عید کا چاند دیکھ کر وہ ایسی بے رخی، بے رغبتی، بے وفائی اور بے اعتنائی کے ساتھ مسجدوں کو خیر باد کر کر چل دیے کہ کأنہ لم تکم بینکم بینہ مودہ، گویا کہ تمہارے اس کے درمیان محبت کا رشتہ کبھی رہا ہی نہیں۔ مسجدوں کے ساتھ رشتہ اور تعلق یادداشت سے ایسا محو ہوا کہ اب حال یہ ہے کہ یاد دلانے پر بھی شاید یاد نہ آئے کہ کبھی ہم بھی تم بھی تھے آشنا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو۔ اندازہ کریں ایسی بے رخی اور بے رغبتی، بے نیازی اور بے پرواہی، جیسے کبھی کوئی تعلق تھا ہی نہیں۔ اس صورتحال کی سنگینی کا شاید لوگوں کو اندازہ نہ ہو، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، یہ حالت نہایت ہی خوفناک نتائج کا اشارہ دیتی ہے۔ یہ علامت اس بات کی ہے کہ ہماری رمضان مبارک میں کی گئی وہ محنتیں اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوئیں، ہماری کوششیں رہ گئے ہوں بھی اور ہمارے رویوں میں بہتری آنے کے بجائے ہمیں نیکی کی توفیق سے محروم کر دیا گیا، اور ایسا محروم کر دیا گیا کہ ہم سے فرائض کی ادائیگی کی توفیق بھی چھین لی گئی۔ اصل میں ہم نے کبھی اس حالت اور کیفیت کے اسباب اور اس کے نتائج جاننے کی کوشش ہی نہیں کی، بلکہ شاید ہمیں اس محرومی کا احساس بھی نہیں ہے۔ اور یہ بذات خود ایک بہت بڑی آزمائش اور بہت بڑا فتنہ ہے کہ کوئی انسان اس سے محروم ہو جائے، احساس زیاں کا بٹ جانا یقیناً ایک بہت بڑی آزمائش ہے، بہت بڑا فتنہ ہے۔ لہذا ہمیں اپنے طرز عمل اور اپنے رویوں پر ضرور غور و فکر کرنا چاہیے کہ اپنے رویوں پر غور و فکر کرنا عقل اور دانش مندی کی علامت ہے۔ غور و فکر کرنے سے انسان اپنے مقصد زندگی سے وابستہ رہتا ہے، ورنہ وہ پٹری سے اتر جاتا ہے اور جانوروں کی طرح بے مقصد زندگی گزارنے لگتا ہے کہ جن کا کوئی مقصد ہوتا ہے، نہ ہدف ہوتا ہے اور نہ کوئی منزل ہوتی ہے۔ ایک ایسے شخص کی جانوروں کے ساتھ مشابہت کہ جو بے مقصد زندگی گزارتا ہو، حقیقت میں یہ بھی مشابہت ذرا کم ہے، یہ نامکمل مشابہت ہے، بلکہ اصل چیز یہ ہے کہ بل ہم اضل، کہ ایسے لوگ جو جانوروں کی طرح بے مقصد زندگی گزارتے ہیں وہ ان سے بھی گئے گزرے ہیں۔ اس لیے کہ جانوروں اگر ایسا کرتے ہیں تو انہیں عقل و شعور سے نوازا نہیں گیا، جبکہ انسان کو اس نعمت عظمیٰ سے نوازا گیا ہے، عطا کی گئی ہے۔ اس کے باوجود انسان اگر جانور جیسا رویہ اختیار کرتا ہے، ان کی جیسی زندگی گزارتا ہے، تو یقیناً وہ اس چیز کا مستحق ہے، ٹھہرتا ہے کہ بل ہم اضل، کہ وہ جانوروں سے بھی زیادہ گئے گزرے ہیں۔ اپنی کوتاہیوں اور ناکامیوں پر غور و فکر کرنا انسان کی ضرورت ہے، اور یہ اس کی فطرت میں بھی رکھ دی گئی ہے۔ جیسا کہ آپ نے ملاحظہ کیا ہوگا کہ کبھی اگر انسان کو راہ چلتے ہوئے ٹھوکر لگ جائے تو وہ بے ساختہ پیچھے مڑ کر دیکھتا ہے، اس وجہ سے بھی دیکھتا ہے وہ جان سکے کہ اسے کس چیز سے ٹھوکر لگی ہے، تاکہ اگر دوبارہ اسے اس جگہ سے گزر ہو تو آئندہ وہ احتیاط کرے، اسے بچنے کی کوشش کرے۔ یا پھر اس وجہ سے دیکھتا ہے کہ اتنی احتیاط کے باوجود کس چیز سے ٹھوکر لگ گئی۔ لیکن اگر انسان کی فطرت میں اس دائیے کی موجودگی کے باوجود بھی انسان اپنی کسی لذت اور کوتاہی پر، کسی ٹھوکر اور ناکامی پر غور و فکر نہیں کرتا،
اور اس کے اسباب جاننے کی کوشش نہیں کرتا تو یقیناً ایسے انسان کی عقل و دانست پر ایک سوالیہ نشان اٹھتا ہے۔ آپ نے کبھی ایسے تاجر کو دیکھا جو اپنی تجارت اور اپنے کاروبار میں نقصان اور خسارے پر پریشان نہ ہو اور اس کے اسباب جاننے کی کوشش نہ کرے، یا کسی ایسے کسان کو دیکھا ہو جو زمین میں بیج بوتا ہے اور اگر فصل نہ اگے تو پریشان نہ ہوتا ہو، فکر مند نہ ہوتا ہو، اس کی وجوہات معلوم کرنے کی کوشش نہ کرتا ہو؟ ہر کاشتکار یقیناً فصل کے نقصان پر پریشان ہوتا ہے اور اس کے لیے سوچتا ہوگا کہ زمین میں ہل تو چلایا تھا، اس میں بیج بھی بویا تھا، پانی بھی دیا تھا، دیکھ بھال بھی کی تھی، پھر آخر فصل کی نہیں ہوگی، اور پھر اس نہج پر سوچتا ہے کہ کیا زمین بنجر تھی، بیج خراب تھا یا کوئی اور وجہ تھی؟ مگر تعجب ہے کہ ہم رمضان المبارک میں کی گئی محنت کا ثمر حاصل نہ ہونے کے باوجود مثبت نتائج نہ نکلنے پر ہم پریشان نہیں ہیں، فکر مند نہیں ہیں۔ ہم نے کبھی اس نہج پر سوچا ہی نہیں کہ نیکیوں کا وہ سلسلہ جو ٹوٹ گیا، توفیق کا وہ دامن، نیکیوں کی توفیق کا وہ دامن جو ہاتھ سے چھوٹ گیا، کہیں اس کی یہ وجہ تو نہیں ہے کہ جبریل علیہ السلام نے جس شخص کے لیے بد دعا کی کہ باود من ادرک رمضان حلم یغفر لہ، دوری ہو، ہلاکت ہو، تباہی ہو ایسے شخص کے لیے کہ جس نے رمضان مبارک کا مہینہ پایا مگر وہ اپنے گناہوں کی بخشش حاصل نہ کر سکتا نہ کر سکا، اور اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین فرمائی، کہیں ہم وہ تو نہیں ہیں، کہیں ہم اس بد دعا کی زد میں تو نہیں آگے؟ ہم نے کبھی ایسے سوچا ہی نہیں کہ ہمیں نتائج کے رمضان مبارک میں محنت کے مثبت نتائج کیوں حاصل نہیں ہوئے۔ تاہم ہمیں یہ سوچنا ہوگا، عقل مندی کا ثبوت دینا ہوگا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔